تمام مومنین کی خدمت میں جشن انوار شعبان بالخصوص مولانا ابوالفضل کی اور کربلا کی آمد کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. بہت سارے دعائیں پہلے سب آنے والوں کے لیے. مولانا انتم جو جہاں جہاں سے آ رہے ہیں کچھ لوگ چہرے نظر آ رہے ہیں, ہم مزید سے پڑھ کر آ رہے ہیں, لوگ تھے وہاں پر, یہ لوگ مولا انہیں سلامت رکھیں. جو جہاں سے آیا ہے پھر بھی سب کے منظوری فرمایا ہے. ہماری تو خالانِ عباس کا ایک اہتمام بھی میرا بھائی ہے, میرے ساتھی ہیں, میرے دوست ہیں, میرے لیے بہت محترم ہے. اللہ تو خالانِ عباس کے تمام اداکاروں کو سلام دیا, خاص طور پہ میرے بھائی شمے اور یہ رمدار اور عشو اور جتنے بھی عشو وہی ہو الہام کو
تحریر ملا بسم اللہ وحی و الہام کو تحریر ملا اور باقی نقطے سے ہر ایک نقطہ ملا بسم اللہ آج یہ راز زمانے کو بتا بسم اللہ آج یہ راز زمانے کو بتا بسم اللہ کون سا علم ہے در کا در بدر وقت رہا
कदर भक्त रहा कदर की वो शब न मिली चौदह सदियों को कोई दूसरे
قبولیت ہے یہ مقبولیت ہے یہ اللہم جل وعلا یا صاحب الزمان پروردگار شہزادی کے ذکر کی صفت کے الفاظ سے زمانہ کی زبان میں کر کے تو نے اس کو جو کہا ہو گئے صرف وعدہ ہی صرف کوفائی ہو گئی دنیا صرف دنیا ہی نہیں عرش خدا تھا بھی زینب نے لے لیا دربار میں حسین کے بدلے کے ساتھ ساتھ
Who's
الحمدللہ میں بدل کر واپس حسین بسم اللہ اور نرو نرو حبیب کی مادر قریب ہے مولا قریب ہے مولا ابھی یہ دیکھنا الحمد پڑھتا اٹھے گا جب اسے آگ کہے گا حسین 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 بسم اللہ Thank you.
لیتا ہے کہ خدا کے بعد یہ بس عباس کی کرامت ہے، خدا کے بعد یہ بس عباس کی کرامت ہے، بغیر ہاتھوں کے کشکول بھر کے رہتا ہے۔ مادمیوں کے لیے جو مصرے پڑے، میرے ساتھ میں ایک ادنا سا غلام کارکن اپنے کو انجمن غمخانہ عباس کا نوکر سمجھتے ہوئے چار مصرے پیش کروں گا جناب فخری جعفری میٹھی کے، کہ اندھیری قبر میں بھی نور کی بوچھار دیکھے گا، یہ منظر بس میرے مولا کا ماتم دار دیکھے گا۔ جو بھاگی نہر سے فوجے تو سرور دیکھ کر بولے، میرے عباس جانے دو انہیں مختار دیکھے گا۔ Yeah.
मैंने छोड़िए एक बार पढ़ूंगा बस खत्म हो गई मैं अभी खुल जाएगा शबीर रखेंगे अभी खुल जाएगा शबीर रखेंगे जाने खत्मी शेर के आगे ये दरिंदे खत्मी शेर के आगे ये दरिंदे जाने और सामने सामने